حضرت انس سے روایت ہے، ثلاثۃن فی ظل العرش یوم القیامہ یوم لا ظل الا ظلہ، قیامت کے دن تین شخص ایسے ہیں کہ عرش کے سائے تلے ہوں گے جب کوئی سایہ نہیں ہوگا، وہ کون سے ہیں؟ واصل الرحم یزید اللہ فی رزقہ ہی و یمد فی اجلہ، پہلا شخص جو صلہ رحمی کرتا ہے، جو ٹوٹتا ہے اس کو ٹوٹنے دیتا، اس کو جوڑتا ہے، سل من قاتا کا وات من حرما کا، یہ حضور نے حکم دیا، رشتہ داریوں کو توڑتا نہیں جوڑتا ہے۔ آج ہم نے پتہ نہیں یہ کہاں سے سیکھ لیا ہوا ہے کہ جو دو قدم پیچھے ہٹے گا میں دس قدم پیچھے ہٹوں گا، میں بڑا غیرت مند ہوں۔ اور یہ نہ کہے، یہ کہے تو دو قدم پیچھے ہٹے گا میں پیچھے ہٹنے نہیں دوں گا، میں پیچھے بھاگ کے آؤں گا، بھاگ ہاں کدھر بھاگتا ہے، ایک دن تو بھی پیار کرنے پہ مجبور ہوگا، اتنی محبت کروں گا، ایک دن تجھے بھی جیت لوں گا محبت کے زور پہ۔ یہ کہو، یہ نہ کہو کہ دو قدم پیچھے ہٹو گے تو میں دس قدم پیچھے ہٹوں گا، پھر کیا ہوا؟ کہا تو ہٹنا جتنا مرضی ہٹ، میں تجھے پیچھے نہیں ہٹنے دوں گا، میں جو ہے وہ تیری جان نہیں چھوڑوں گا۔ تو یہ ہے جو شخص صلہ رحمی کرتا ہے۔ اور حضور علیہ السلام کا ایک فرمان ہے کہ جو شخص چاہتا ہے کہ میری عمر میں اور میرے رزق میں برکت ہو، وہ صلہ رحمی کیا کرے۔ صلہ رحمی کرنے والے کے رزق میں بھی برکت ہوتی ہے، اس کی عمر میں بھی برکت ہوتی ہے۔ تو ایک وہ شخص ذل عرش میں ہوگا جو صلہ رحمی کرتا ہے۔ دوسرا، وَإِمْرَأَةٌ مَاتَ زَوْجُهَا وَتَرَكَ عَلَيْهَا أَيْتَامًا صِغَارًا فَقَالَتْ لَا أَتَزَوَّجُ أُقِيمُ عَلَى أَيْتَامٍ حَتَّى يَمُوتُوا أَوْ يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ، وہ عورت جس کا شوہر فوت ہو گیا اور اس کی گود میں شوہر کے چھوٹے چھوٹے یتیم بچے تھے، اس عورت نے کہا کہ میں نکاح نہیں کروں گی یہاں تک کہ میں یتیموں کو پالوں گی، اور وہ یتیم یا تو فوت ہو گئے یا اس نے ان کو پال لیا، وہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بے نیاز کر دیا۔ وہ عورت جس نے اپنی خواہشات کو روکا رکھا، پاک دامنی کی حفاظت کی اور یتیم بچوں کے لیے نکاح نہ کیا، ان یتیموں کو لے کے بیٹھی رہی، حضور فرمایا کل قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا، اس خاتون کو اللہ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے۔ اللہ اکبر۔ اور تیسرا شخص، وَعَبْدٌ صَنَعَ طَعَامًا فَأَضَافَ ضَيْفَهُ وَأَحْسَنَ نَفَقَتَهُ فَدَعَا عَلَيْهِ الْيَتِيمَ وَالْمِسْكِينَ فَأَطْعَمَهُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ، وہ شخص کے جس نے کھانا پکایا تو اس نے زیادہ پکا لیا، اور اس میں اس نے یتیموں اور مسکینوں کو بلایا اور بلا کر کے ان کو عزت کے ساتھ بٹھا کے کھلایا، تو اس نے یتیموں کو عزت دی، مسکینوں کو عزت دی، اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے تلے اسے عزت عطا فرمائے۔